अस्सलाम वालेकुम गाइस। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। और आज हम लोग जो है सेकंड लेक्चर का स्टार्ट करने लगे हैं अमेज़ॉन के ऊपर। और आई होप सो कि आप लोगों ने जो प्रीवियस लेक्चर के अंदर हमने जस्ट इंट्रोडक्शन को डिस्कस किया था ई कॉमर्स के हवाले से, उसको देखा होगा, उसको सुना होगा और उसके ऊपर थोड़ी बहुत रिसर्च की होगी। तो ई कॉमर्स को हमने कंप्लीट किया। अब ई कॉमर्स के बिज़नेस साइकिल को भी मैंने डिस्कस किया था। अब हम नेक्स्ट मूव करते हैं जो कि हमारा बेसिक कोर्स है, हम उसकी जानब आज मूव करते हैं। और आज से हमारी पहली ऑफिशियल क्लास होगी अमेज़ॉन की, कि हम अमेज़ॉन के अंदर जंप इन करने लगे हैं। तो पहले नंबर पे फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आप लोगों से मैं बताता चलूँ आप लोगों को कि अमेज़ॉन बेसिकली है क्या, व्हाट इज़ अमेज़ॉन। कि आजकल के टाइम के अंदर मैंने देखा है मोस्टली पीपल दे वांट टू लर्न अमेज़ॉन जस्ट बिकॉज के वो लोग देख रहे हैं कि ऑनलाइन अर्निंग का एक बहुत ज़्यादा एक पोटेंशियल देखा जा रहा है रिसेंट टाइम्स के अंदर। तो अगर किसी से आप पूछें या डिस्कस करें तो वो कहते हैं कि ऑनलाइन अर्निंग अगर करनी है तो क्या किया जाए। तो एवरीबडी रिप्लाइज़ कि आप अमेज़ॉन सीख लें, अमेज़ॉन सीख लें और अमेज़ॉन सीख लें। ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है, अमेज़ॉन सीख लें। लेकिन अमेज़ॉन के साथ साथ और भी काफ़ी ज़्यादा प्लेटफॉर्म्स हैं जो कि ई कॉमर्स के अंदर आते हैं, जिनमें अमेज़ॉन, शॉपिफाई, वॉलमार्ट, ईबे, इट्से और भी काफ़ी ज़्यादा प्लेटफॉर्म है, वू कॉमर्स और भी काफ़ी सारे। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि सिर्फ अमेज़ॉन ही एक वाहिद प्लेटफॉर्म है जो सीखना चाहिए, नहीं, आपके पास और भी प्लेटफॉर्म मौजूद हैं, आप उनको भी सीखें, उनको भी लर्न करें। ये सारे के सारे ई कॉमर्स की इंडस्ट्री के अंदर आते हैं। बट हम लोग उनके लिए भी अपनी रिकॉर्डिंग्स करेंगे और उनके लिए भी हम लेक्चर्स रिकॉर्ड करके आप लोगों के लिए अपलोड करेंगे, ताकि आप लोग वो भी सुने, देखें और सीखें, ताकि आप लोग एक स्किल अपनी बिल्ड करें जो कि आजकल के टाइम के अंदर बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो हम स्टार्ट करते हैं अमेज़ॉन के बारे में कि व्हाट इज़ अमेज़ॉन। अब अमेज़ॉन जो है वो एक ऑनलाइन शॉपिंग प्लेटफॉर्म है। यूजुअली आप लोगों को पता होगा कि अमेज़ॉन एक शॉपिंग का प्लेटफॉर्म है जो कि ऑनलाइन शॉपिंग का प्लेटफॉर्म है। अब अमेज़ॉन जो है वो कब बना, ये भी हमें पता होना चाहिए। और इसका जो जो स्टार्टअप है वो कहाँ से हुआ, कैसे हुआ। 1994 के अंदर अमेज़ॉन का जो स्टार्ट हुआ था वो यूएसए के अंदर से हुआ था। यूएसए में इसका जो कुछ लोगों ने, या आई गेस एक जो बहुत ज़्यादा फेमस पर्सनैलिटी हैं जेफ बेजोस, उन्होंने इसको एक जो छोटे से एक ऑफिस से या रूम में बैठ कर इसका स्टार्ट किया था। और कुछ ऑनलाइन अपना ऑनलाइन के हवाले से उन्होंने एक छोटा मोटा सेटअप रन किया। और वो दिन ब दिन वो बहुत ज़्यादा उसने डेवलपमेंट की। और आज अमेज़ॉन जो है वो वर्ल्ड के अंदर वन ऑफ द बिगेस्ट ई कॉमर्स की इंडस्ट्री की एक कंपनी कंसिडर की जाती है। तो अमेज़ॉन का जो ओवरऑल जो शेयर है मार्केट के अंदर, वो शायद हमारे पाकिस्तान की ओवरऑल इकॉनमी से भी बड़ा है। ठीक है। तो हम लोग जो जितने भी हैं, हम लोग अगर अमेज़ॉन पे काम कर रहे हैं, या आजकल जैसे हाइप क्रिएट हुई है कि अमेज़ॉन के ऊपर काम करना है, लोग कर भी रहे हैं काम, और काफ़ी ज़्यादा सक्सेस स्टोरीज़ भी आप लोगों ने देखी होंगी। तो वो अमेज़ॉन से ही आती हैं। और अमेज़ॉन की बेस के ऊपर ही हम लोग आगे जो है ना वो ग्रोथ भी कर रहे हैं। लाइक हमारे मुल्क के अंदर, हमारे कंट्री के अंदर काफ़ी ज़्यादा यूथ है जो वो इन्वॉल्व है अमेज़ॉन के ऊपर काम करने में, स्किल हासिल कर रहे हैं। तो अमेज़ॉन का स्टार्ट 1994 के अंदर यूएसए से हुआ। जेफ बेजोस ने इसको स्टार्ट किया और आज ये है दुनिया की वन ऑफ द बिगेस्ट कंपनीज में कंसिडर की जाती है। और ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जो कि दुनिया में इससे बड़ा प्लेटफॉर्म दुनिया में नहीं है। वर्ल्ड नंबर 1 ऑनलाइन शॉपिंग का प्लेटफॉर्म है ये। तो अब अमेज़ॉन, ये तो ठीक है कि हमें पता चल के कि अमेज़ॉन इस तरह ये करता है वो करता है। अब अमेज़ॉन यूएसए के अंदर है, अमेज़ॉन यूके के अंदर है, अमेज़ॉन यूरोप के अंदर है, अमेज़ॉन दुबई के अंदर मौजूद है, सऊदी अरेबिया में मौजूद है, इंडिया में मौजूद है जो कि हमारा नेबर कंट्री है। लेकिन पाकिस्तान में अमेज़ॉन नहीं मौजूद। तो क्वेश्चन ये भी आता है, बीइंग एज अ बिगनर, आप लोगों के माइंड्स में क्वेश्चन आ रहा होगा कि अगर हमारे मुल्क में अमेज़ॉन भी नहीं है और हम स्टिल उसके ऊपर काम कैसे कर सकते हैं। ठीक है। तो उसके ऊपर मैं आप लोगों को गाइड करता हूँ कि अमेज़ॉन के ऊपर हम लोग क्या काम करते हैं। जैसे यूरोप के अंदर आपने देखा कि लोग जो है बहुत ज़्यादा प्रेफर करते हैं कि अपनी जॉब्स के साथ साथ बिज़नेस को प्रेफर करते हैं। तो
وہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ ان کے پاس بہت ساری انویسٹمنٹ ہوتی ہے، بہت سارا کیپٹل ہوتا ہے، تو وہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنے اس کیپٹل کو، اس اماؤنٹ کو، اس انویسٹمنٹ کو انویسٹ کریں کہیں پر کہ ہماری ایک ہینڈسم ارننگ سٹارٹ ہو جائے اپارٹ فرام آور جابس. تو اب ان لوگوں کے پاس کیا ہے، ریسورس نہیں ہے، ان لوگوں کے پاس صرف اور صرف کیا ہے، کیپٹل. میں اوور آل بات کر رہا ہوں، جنرلی بات کر رہا ہوں، لیکن ایسا بالکل نہیں کہ ان کے پاس ریسورس نہیں ہے یا ان کے پاس اسکل نہیں ہے، بٹ میں ایک اوور آل سنیریو کی بات کر رہا ہوں. اب ہوتا گیا ہے کہ جو فارنرز ہیں یو کے یو ایس اے کے یا مڈل ایسٹ کے یا کسی بھی کنٹری کے، جہاں پر امیزون آپریٹ کر رہا ہے، تو ان کنٹریز کے اندر جتنے بھی لوگ ہیں ان کے پاس موسٹلی کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوتا، ہمارے پاس ٹائم کی شارٹیج ہے، ہم لوگ بزی رہتے ہیں اور ہمیں اپنا آن لائن بزنس بھی رن کرنا ہے. تو بینگ ایز اے ورچوئل اسسٹنٹ پاکستان میں رہتے ہوئے ہم لوگ ان کو اپنی سروسز پرووائڈ کرتے ہیں. ہم لوگ ان کو کہتے ہیں کہ آپ اپنا کیپٹل انویسٹ کریں اپنے بزنس کے اندر، واٹ ایور دا بزنس ماڈل اور واٹ ایور دا بزنس ٹائپ یو واننا اسٹارٹ، آپ اس کو اسٹارٹ کریں. اسکل ہمارے پاس موجود ہے، ہم آپ کو ہیلپ آؤٹ کریں گے کہ آپ اس آن لائن بزنس کو رن کر سکیں. اور اس آن لائن بزنس کو رن کرنے کے اندر سب سے زیادہ جو رول ہوگا وہ ہمارا بینگ ایز اے ورچوئل اسسٹنٹ ہوگا. کیونکہ جب بھی کوئی بھی کلائنٹ آپ کے ساتھ بزنس کر رہا ہوتا ہے، آئدر وہ آپ کو پارٹنرشپ پہ پرسنٹیج کے اوپر یا آپ کو سیلری کے اوپر اگر ہائر کرتا ہے، تو اس کا سب سے زیادہ جو رسک ہے وہ آپ کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتا ہے، کیونکہ اس کی ساری فائنینشیل سچویشن آپ کے سامنے ہوتی ہے، اس کا سارا کیپٹل آپ کے کنٹرول میں ہوتا ہے. کیونکہ آپ کلائنٹ کو بتاتے ہو کہ یہاں پر اتنے پیسے انویسٹ کرنے ہیں، یہاں پر یہ کرنا ہے، یہاں پر اس طرح کے ایکسپینسز ہیں. تو اگر آپ کی اپنے کلائنٹ کے ساتھ اچھی بانڈنگ ہے، اپنے کلائنٹ کے ساتھ اچھی انڈرسٹینڈنگ ہے، تو اس کی بیس کے اوپر آپ کا کلائنٹ آپ کے اوپر ٹرسٹ کرے گا. اور واٹ ایور آپ پلان بناؤ گے اس کے بزنس کو رن کرنے کے لیے، تو اگر آپ کو وہ چیز آپ اپنے کلائنٹ کو وہ چیز سیٹسفائی کرتے ہو، تو کلائنٹ کہتا ہے گو ہیڈ اینڈ اسٹارٹ دیٹ پروجیکٹ سوری. تو اس میں کیا ہوگا کہ بینگ ایز اے ورچوئل اسسٹنٹ ہم نے اپنے جتنے بھی کلائنٹس ہیں امیزون کے، ان کو سروس پرووائڈ کرنی ہے. سروس کیسے پرووائڈ کرنی ہے؟ ہم نے ان کو ٹیکنیکل بیسس کے اوپر ان کا بزنس ٹیک اوور کرنا ہے. ان کے جتنے بھی بزنس کے معاملات ہوں گے جو امیزون کے ریلیٹڈ ہوں گے، ہم ان کو وہاں پر اسسٹ کریں گے. اب اسسٹنس کے اندر بھی کچھ چیزیں میں نے تو اپنی دیکھی ہیں، ایکسپیرینس کی ہیں یہ چیزیں، اور آپ لوگ بھی آئی ہوپ کہ فیوچر میں جا کر ایکسپیرینس بھی کرو گے اور ساتھ ساتھ لرن بھی کرو گے کہ کچھ کنٹریز کے اندر بہت زیادہ اسکلفل پیپل موجود ہیں. جیسے کہ میں بات کروں فلپائنس کی اور بنگلہ دیش کی، پاکستان کی، ایون انڈیا کے اندر، یہ جو 3-4 کنٹریز میں نے یہاں پر مینشن کیے، ان کے اندر بہت زیادہ اسکلفل لوگ موجود ہیں جو ای کامرس کے اوپر، ناٹ اونلی آن امیزون بٹ کمپلیٹ ای کامرس کے اوپر گرپ حاصل رکھتے ہیں. وہ آپ کے بزنس کو رن کر سکتے ہیں، ان کے پاس اسکل موجود ہے، اور ان کے پاس صرف اور صرف کیا ہے کہ ہمارے کنٹریز جتنے بھی میں نے مینشن کیے ہیں، ان کنٹریز کے اندر کیونکہ اتنی ہم کوئی وہ اس طرح نہیں ہے کہ ہم جیسے ڈیولپ کنٹریز میں شامل نہیں ہیں بالکل بھی، تو ہمارے پاس ریسورسز نہیں ہوتے اس طرح کے کہ ہمارے پاس ہیوج انویسٹمنٹ ہو، ہیوج کیپٹل ہو کہ ہم انویسٹ کر سکیں اور اسٹارٹ کر سکیں اپنا امیزون کا اسٹور. تو لوگ کیا کرتے ہیں کہ ہمارے جیسے جہاں پہ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، فلپائنز اور اس طرح کے کنٹریز کے اندر جو لوگ ہیں، وہ امیزون یا ای کامرس کو سیکھتے ہیں اور پھر اپنی سروس پرووائڈ کرتے ہیں. اب یہاں پر کیا ہو رہا ہے کہ آپ کا جو کلائنٹ ہے وہ یو ایس اے سے، لیٹ سے کہ یو ایس اے کا کلائنٹ ہے آپ کے پاس، آپ کے ساتھ کام کر رہا ہے اور آپ پاکستان سے ہیں. اب ہوگا کیا، ایک کنیکشن بلڈ ہوگا آپ کا اپنے کلائنٹ کے ساتھ، جہاں پر آپ ایگری کرو گے کلائنٹ کے ساتھ کہ کلائنٹ آپ کو منتھلی یا ویکلی یا جس طرح کا بھی اس کا آپ کے ساتھ ایگریمنٹ ہوتا ہے کہ وہ آپ کو پے کیا کرے گا. کیونکہ یورپ کے اندر آپ کو آرلی بیسس کے اوپر ویجز دیے جاتے ہیں، جبکہ پاکستان میں منتھلی ویجز ہوتے ہیں، اور منتھلی ویجز کے بعد بھی آپ کو شاید کبھی کنفرم نہیں ہوتا کہ ویجز ملیں گے یا نہیں ملیں گے. لیکن یورپ میں یا امریکہ کے اندر ویکلی ویجز ہوتے ہیں، اور وہ بھی ان کو ڈیلی بیسس کے اوپر کاؤنٹ کرتے ہیں کہ کتنے آورز آپ نے کام کیا ہے. تو آپ کی اپنے کلائنٹ کے ساتھ ایک ایگریمنٹ ہو گیا جس کے اندر آپ نے یا کلائنٹ نے ایگری کر لیا کہ میں آپ کو اتنی سیلری پے کیا کروں گا. ٹھیک ہے، لیٹ سے کہ آپ کو منتھلی اتنی سیلری پے کر رہا ہے کلائنٹ. اب کلائنٹ کا جو فوکس ہے وہ یہ ہے، کلائنٹ یہ چاہتا ہے ہم سے کہ ہم اس کا بزنس رن کریں. اب کلائنٹ
آپ نے جب بھی کسی کلائنٹ کے ساتھ کام سٹارٹ کرنا ہے تو آپ کا سب سے پہلا فوکس یہ ہے کہ اپنے کلائنٹ کو اپنے ساتھ اس طرح کا ریلیشن شپ بنانے پہ مجبور کریں کہ آپ کا کلائنٹ آپ کے اوپر فلی ٹرسٹ کرے. ریلیشن اس طرح بنے گا کہ آپ نے اپنی اسکل سے, آپ نے اپنے ایکسپیرینس سے کلائنٹ کو بتانا ہے کہ میرے سے بیسٹ کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے, وہ کیسے ہوگا؟ جب بھی آپ کا کوئی کلائنٹ نیا آتا ہے آپ کے پاس, آپ سے سروس ریکوائرڈ کرتا ہے, تو آپ نے اس کو میٹنگ میں لینا ہے, ویڈیو کال کے اندر لینا ہے, ویڈیو کال کے اندر اس سے بات کرنی ہے, اس کو اپنے بارے میں بریف انٹروڈکشن دینا ہے. پھر آپ کا کلائنٹ آپ کو بتائے گا کہ میں یہ کرنا چاہتا ہوں, میرا یہ مائنڈ سیٹ ہے, میرے پاس اتنی انویسٹمنٹ ہے. دین آپ اگر تو ایکسپرٹ ہو تو آپ اس کو گائیڈ کرو گے کہ ہمارے پاس یہ آپشنس موجود ہیں, ایز پر یور بجٹ ہمارے پاس یہ آپشنس موجود ہیں, ہم اس طرح کر سکتے ہیں. اب آپ کی ایبلٹی یہ ہونی چاہیے کہ آپ نے کلائنٹ کو سیٹسفائی کرنا ہے ان یور فرسٹ میٹنگ. ٹھیک ہے, اگر آپ اپنے کلائنٹ کو سیٹسفائی کرتے ہو دین آپ کا ایک ایگریمنٹ ہوگا, آپ اس کے اکارڈنگ اپنی سروسز پرووائڈ کرو گے کلائنٹ کو. تو اب کلائنٹ کا ہم نے کیا کرنا ہے, بزنس رن کرنا ہے, آئدر وہ ای کامرس کے کسی بھی پلیٹ فارم کے اوپر ہو. کیونکہ ہم یہاں پر امیزون کی بات کریں تو ہم آگے والی جتنی بھی اسٹڈیز ہوں گی ہم امیزون کو ہی گو تھرو کریں گے. لیکن بتانے کا مقصد یہ ہے کہ بینگ ایز اے ورچوئل اسسٹنٹ ہمارا رول کیا ہے. تو ہمارا رول سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ کلائنٹ کا پورا بزنس, پوری انویسٹمنٹ, کیپٹل سارے کا سارا ہمارے کنٹرول میں ہوتا ہے. بٹ اس میں ایک ہی میں بات رپیٹ کروں گا کہ اگر آپ کا کلائنٹ آپ پہ ٹرسٹ کرتا ہے تو بینگ ایز اے ورچوئل اسسٹنٹ ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم اپنے کلائنٹ کے ساتھ سنسیئر رہیں, اپنے کلائنٹ کے ساتھ بالکل جو ہے نا کسی قسم کی فراڈ کی ایکٹیویٹی میں انوالو نہ ہوں, جو کہ بہت زیادہ ہے. ریسنٹ ڈیز میں پاکستان, انڈیا یا جتنے بھی کنٹریز ہیں یہاں پہ فراڈ کی ریشو بہت زیادہ ہے. ٹھیک ہے, تو فراڈ نہیں کرنا اپنے کلائنٹ کے ساتھ, بی فیئر ود یور کلائنٹ. آپ اپنے کلائنٹ کی جتنی بھی انویسٹمنٹ ہے, جتنا بھی بجٹ ہے, جتنا بھی کیپٹل ہے, آپ اس کو اگر اپنا کیپٹل سمجھ کے انویسٹ کرو گے اس کے ساتھ تو آپ کو بھی فائدہ ہوگا, کیونکہ آپ کو بھی وہ پے کرے گا اور اس کے بزنس کو بھی گروتھ ملے گی. ٹھیک ہے, تو یہ ہمارا الٹیمیٹ گول ہے بینگ ایز اے ورچوئل اسسٹنٹ, کہ ہم نے اپنے کلائنٹ کے بزنس کو گرو کرنا ہے اپ ٹو دیٹ لیول کہ جہاں پر کلائنٹ بھی ایک اچھی ہینڈسم اماؤنٹ ارن کرے اور وہاں پر ہمیں بھی کلائنٹ اچھی ہینڈسم اماؤنٹ پے کرے. ٹھیک ہے, اب ہم امیزون کو تو یہاں پہ ڈسکس کر رہے ہیں کہ امیزون کے اندر میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ امیزون ہے کیا بیسیکلی. اب امیزون کے ہمارے اوپر جب ہم امیزون پہ کام کرتے ہیں تو بینگ ایز اے ورچوئل اسسٹنٹ ہمارا فوکس کیا ہوگا. اب ایک چیز جو موسٹ امپورٹنٹ ہے کہ ہم امیزون کو چوز کیوں کرتے ہیں یا امیزون کی ہائپ کیوں ہے زیادہ. جیسے ہمارے پاس ای کامرس کے اندر شاپیفائی بھی موجود ہے, ٹھیک ہے, وو کامرس بھی موجود ہے. آپ پاکستان کے اندر رہتے ہوئے وائی ناٹ کہ ہم اپنی دراز کے اوپر سیلنگ کریں. ٹھیک ہے, تو آپ نے یہ چیز دیکھی ہوگی کہ امیزون کی ہائپ بہت زیادہ ہے, امیزون کے اوپر لوگ جو ہے نا وہ زیادہ فوکس کرتے ہیں. تو دا ریزن وائی, جیسے میں نے آپ کو لاسٹ ویڈیو کے اندر بھی بتایا تھا کہ امیزون جو ہے وہ ورلڈ نمبر 1 شاپنگ کا پلیٹ فارم ہے, جو کہ آل اوور یورپ کے ساتھ ساتھ یو ایس اے, کینیڈا, میکسیکو, انڈیا, فرانس, اور انڈیا کے ساتھ اپنا چائنا, جاپان, اب سعودی عربیہ, یو اے ای اور انڈیا اور یہ سارے کنٹریز میں آپریٹ کر رہے ہیں. امیزون کے اوپر اگر کوئی پروڈکٹ آپ نے دیکھی اور جو پروڈکٹ آپ نے دیکھنی ہے نا, آپ کو وہی کوالٹی آپ کے گھر پہ ڈیلیور کی جائے گی اور ود ان 2 days ڈیلیور کی جائے گی. یہ بہت بڑا فائدہ ہے امیزون کا کہ کوالٹی کو وہ بالکل جو ہے نا وہ آپ کو لائٹ نہیں لیتے کہ آپ نے کوالٹی مینٹین نہیں کرنی, آپ کا اکاؤنٹ جو ہے نا بلاک کر دیا جائے گا, سسپینڈ کر دیا جائے گا. تو جیسے دراز کے اوپر یا جتنے بھی باقی پلیٹ فارمز ہیں آپ ان کے اوپر آپ دیکھتے ہیں کہ سیلنگ تو ہے, لوگ اپنے برانڈس کو سیل کر رہے ہیں, لیکن کیا ہے کہ کوالٹی مینٹین نہیں کی ہوئی. سم ٹائم آپ نے دیکھا کہ آپ نے شرٹ آرڈر کی اور شرٹ کا جو انہوں نے گرافکس شو کیے تھے یا ویڈیوز کے اندر جو انہوں نے شرٹ دکھائی, وہ سٹف, وہ کوالٹی آپ کو جب آپ پروڈکٹ کو ریسیو کرتے ہیں تو آپ کو وہ چیز نہیں ملتی, کوالٹی بہت زیادہ ڈاؤن ہوتی ہے. ٹھیک ہے, یہ تو میں دراز کی بات کر رہا تھا, میں ڈی گریڈ نہیں کر رہا دراز کو, لیکن ایکچولی ایسا ہے. بٹ ریسنٹ ٹائمز کے اندر دراز نے بھی بہت زیادہ امپروومنٹ کی ہے. اور لیکن امیزون کے اوپر ایسا بالکل بھی نہیں ہے. آپ کو امیزون کے اوپر کچھ ایسے فیچرز ملیں گے جیسے 2 days ڈیلیوری ہے آپ کے پاس, اور اس کے بعد آپ امیزون کے اوپر جو پروڈکٹ بائی کرتے ہو اس کے اوپر ایک قسم کا آپ کو سمجھ لیں کہ بالکل ایسی ہی پروڈکٹ ملے گی جیسے آپ فزیکلی جا کر کسی اسٹور سے بائی کر رہے ہیں.
उसके अलावा अमेज़ॉन के ऊपर बहुत डील्स लगती हैं, ऑफ़र्स लगती हैं, और जैसे प्राइम डे आता है, एक प्राइम डे आगे जाके हम डिस्कस करेंगे प्राइम डे क्या होता है और उसको हम कैसे अवेल करते हैं। फिर एक और डे होता है साइबर मंडे और ब्लैक फ्राइडे। कुछ ऐसे इवेंट्स हैं जो कि यूनाइटेड स्टेट्स में होते हैं और बाकी कंट्रीज़ के अंदर भी इसी तरह के इवेंट्स होते हैं। ईस्टर हो गया, क्रिसमस होगी, न्यू ईयर हो गया। अब इन इवेंट्स के ऊपर अमेज़ॉन के ऊपर बहुत ज़्यादा सेल्स लगती हैं, बहुत ज़्यादा ऑफ होती है, डील्स लगती हैं, तो लोग प्रेफर करते हैं कि अमेज़ॉन से बाय करें। और लोग जो है ना वो वेट करते हैं मंथ्स का कि आप लेट्स से कि अभी सितंबर चल रहा है और आपने कोई चीज़ लाइक आपने कोई एक्सपेंसिव आइटम बाय करना है, तो लोग मैंने देखा वेट करते हैं कि दिसंबर आए तो हम क्रिसमस में जो ऑफ्स लगेंगी मैं उस प्रोडक्ट को हम बाय करेंगे, या न्यू ईयर आएगा तो हम न्यू ईयर पे उस प्रोडक्ट को बाय करेंगे। तो अमेज़ॉन के ऊपर जो ऑडियंस है वो जितने भी दुनिया के अंदर प्लेटफॉर्म्स मौजूद हैं उन सबसे ज़्यादा ऑडियंस जो है वो कस्टमर्स की वो अमेज़ॉन के ऊपर मौजूद है, क्योंकि अमेज़ॉन के ऊपर लोगों का ट्रस्ट बहुत ज़्यादा है। अमेज़ॉन के ऊपर लोगों की जो है ना वो कि मैंने जैसे बताया कि प्रोडक्ट जो है वो एक लाइक A1 क्वालिटी की आपको अमेज़ॉन प्रोवाइड करता है। और उसके अलावा भी डील्स, प्रमोशंस और इस तरह के जितने भी चीज़ें हैं वो आपको अमेज़ॉन पे मिलती हैं। तो इस वजह से अमेज़ॉन को लोग प्रेफर करते हैं, स्पेशली जो USA के लोग हैं या UK के लोग हैं, ये लोग प्रेफर करते हैं कि अमेज़ॉन से बाय करें। तो इसके अलावा भी काफ़ी ज़्यादा फ़ीचर्स हैं जो कि हम लोग आने वाली क्लासेस में डिस्कस करेंगे। तो अभी के लिए सिर्फ इतना ही था कि अब मैंने आपको अमेज़ॉन के बारे में इंट्रोडक्शन बता दिया, और अमेज़ॉन के ऊपर हम लोग बीइंग एज अ वर्चुअल असिस्टेंट हम लोग क्या काम करते हैं, क्या तो नहीं मैंने बताया, सिर्फ इतना ही गाइड किया कि हम लोग अमेज़ॉन पे अपने क्लाइंट का बिज़नेस रन करते हैं। और उसके अलावा लाइक अमेज़ॉन को क्यों एज हासिल है बाकी जितने भी प्लेटफॉर्म्स के ऊपर। एक चीज़ मैंने मेंशन करना भूल गया हूँ कि अमेज़ॉन जो है वो आपको अगर आपके पास आपने ऑनलाइन बिज़नेस करना है और आपके पास वेयर हाउस नहीं है, आप अपनी स्टॉक को रखने के लिए आपको प्रॉब्लम है कि मैं अपने स्टॉक को कहाँ पर रखूँगा और कैसे मैं अपने ऑर्डर्स को फुलफ़िल किया करूँगा, तो अमेज़ॉन जो है वो आपको ऑप्शंस प्रोवाइड करता है कि आप अपने स्टॉक को हमारे पास रख सकते हैं। ठीक है, लाइक अमेज़ॉन ही हमारे बिहाफ के ऊपर प्रोडक्ट को पिक करेगा, पैक करेगा और शिप करेगा कस्टमर्स तक। तो काफ़ी ज़्यादा फीचर्स हैं जी अमेज़ॉन के जो अमेज़ॉन को एक एक्स्ट्रा एडवांटेज देते हैं देन अदर ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स। तो मैं ऐसा बिल्कुल नहीं कह रहा कि बाकी प्लेटफॉर्म जो है बिल्कुल अच्छे नहीं हैं। शॉपिफाई के ऊपर बहुत ज़्यादा लोग बिज़नेस कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा लोगों का लोग कैपिटल है बहुत ज़्यादा, और बहुत ज़्यादा प्रॉफिट्स लोग जनरेट कर रहे हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि अमेज़ॉन के अलावा कुछ भी सक्सेसफुल नहीं है, बट क्योंकि हम यहाँ पर अमेज़ॉन की बात करें हैं तो हम अमेज़ॉन को ही बताएंगे कि अमेज़ॉन के क्या क्या फ़ीचर्स हैं या क्या क्या प्रोज़ एंड कॉन्स हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये लेक्चर जो इंट्रोडक्शन का लेक्चर था अमेज़ॉन का वो समझ आया होगा और आपको आपकी लर्निंग भी बेहतर चल रही होगी। अब आप लोगों ने क्या करना है कि इस लेक्चर को कंप्लीट सुनने के बाद आपने, क्योंकि इसके अंदर किसी किस्म का कोई प्रैक्टिकल वर्क नहीं था और क्योंकि ये रिसर्च बेस वर्क है, अब आपने क्या करना है कि इसको अपने लैपटॉप से या मोबाइल फ़ोन से अपनी रिसर्च कंप्लीट करनी है कि अमेज़ॉन बेसिकली क्या है, अमेज़ॉन स्टार्ट कब हुआ, किसने स्टार्ट किया, और उसके बाद अमेज़ॉन पे हम कैसे काम करते हैं, लाइक बीइंग एज अ वर्चुअल असिस्टेंट हमारा क्या ऑब्जेक्टिव है। और उसके अलावा अगर आप अमेज़ॉन की फ़ीचर्स देखें और आपको थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी जो कि हमारी नेक्स्ट क्लासेस के अंदर आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो होमवर्क आपने लाजमी करना है, अगर आप होमवर्क को स्किप करते हैं तो फिर जो है वो आपकी लर्निंग का प्रोसेस बहुत ज़्यादा स्लो होगा। अभी तक हमारी जितनी भी क्लासेस हुई हैं, आई गेस 2 क्लासेस हमने कंप्लीट की हैं, तो इन क्लासेस के अंदर जो छोटा छोटा मैंने होमवर्क दिया है थोड़ा थोड़ा बिल्कुल वो अपने लाजमी कंप्लीट करना है, क्योंकि हमारी जो नेक्स्ट लेक्चर्स होंगे, अगर आपका होमवर्क कंप्लीट है, आपकी रिसर्च कंप्लीट है, तो नेक्स्ट लेक्चर के अंदर आपको किसी किस्म की ट्रबल नहीं होगी, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हैं जो लिंक करती हैं इस लेक्चर की लास्ट लेक्चर के साथ। ठीक है, जब हम लेट्स से कि हम लेक्चर नंबर 7 पे पहुंच गए हैं और कुछ ऐसी चीज़, कोई ऐसा पॉइंट आ जाता है जो हमारा लेक्चर नंबर 3 के साथ कनेक्टेड होता है, तो अगर आपने लेक्चर नंबर 3 को अच्छे से सुना है, अच्छे से देखा है और उसके ऊपर आपने अपनी रिसर्च या होमवर्क कंप्लीट रखा हुआ है, तो आपको बिल्कुल इजी रहेगा, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी कि आपकी उस पॉइंट को गेट करने में।
تو اسٹے ٹیونڈ فار دا نیکسٹ لیکچر. امید ہے کہ آپ لوگ اچھے سے لرننگ کر رہے ہیں. آئی ہوپ سو کہ نیکسٹ لیکچر کے اندر بھی آپ کو کافی زیادہ فروٹفل کانٹینٹ ملے گا. ٹل دیٹ ٹائم اسٹے ٹیونڈ. تھینک یو سو مچ.